हो कोई भी हाल दिल में हो सदा शुक्र खुदा, दूर हो मेरी ज़बां और दिल से भी शिकवा गिला। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खैरियत से? बड़े कैसे हैं आप? ठीक है, खैरियत से माशाल्लाह। तबीयत कैसी है? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ठीक है, खैरियत से? देखो आ गया ना अभी हमजा। कौन है जिनसे बात हो रही थी? कैसे हमजा, ठीक हो? खैरियत से? बैठे, आप बैठे इंशाल्लाह। अचानक सरप्राइज दिया आपने माशाल्लाह से। असल में हम ये चाहते थे कि अचानक आए और अचानक आने के बाद जो है ना आपको खुशी आपके दिल में दाखिल हो ना। ठीक है ना। तो बहरहाल अब ये कि आपने फोन पे मुझे बताया कि जी आप जैसे रक्षा चलाते हैं। जी हाँ। तो वो क्या आप बता रहे थे, ऑल्ट्रेशन आपने की हुई है, वो क्या है? ऑल्ट्रेशन मेरा पाँव जो है ना, घुटने मेरे काम नहीं करते ना। हाँ, ये दोनों फोल्ड नहीं होते पाँव अच्छा, मेरे। हाँ। हाँ। तो वो मैं पाँव से गियर लगा नहीं पाता। अच्छा, तो उसके लिए मैंने वो डंडा लगाया है ना, जैसे गाड़ी में होता है ना। हाँ, हाथ अच्छा। से रेस छोड़ा, फिर हाथ से डंडा अच्छा। गियर लगाया, फिर अच्छा। तो अमीन भाई बता रहे हैं कि ये रक्षा चलाते हैं मगर चूंकि पैरों में प्रॉब्लम है तो उससे गियर चेंज नहीं कर सकते, हाथ से गियर चेंज करते हैं। तो उन्होंने बड़े मुस्कुराते हुए कहा हाँ। कि मेरे रक्षे के अंदर कार वाला घेर है। अरे वाह, यानी उसको भी उन्होंने वो एक जिसको कहें कि कमजोरी या मायूसी वाली बात मतलब मायूसी वाली बात नहीं। माशाल्लाह। तो जब से मैं आऊँ ऐसे इनके चेहरे पर माशाल्लाह मुस्कुराहट है। इनके ये हमजा भाई हैं, इनका शुरू से ये पैरों का मसला है इनका। ये बेटे एक पहले इनको खून चेंज होता रहा है। अच्छा। फिर उसके बाद इनका पता चला डॉक्टर के जरिए कि ये डेफ है, बोल ही नहीं सकते हैं। अच्छा। लेकिन इन्होंने अपने दोनों बच्चों को माशाल्लाह इतनी तवज्जो दी, खुसूसी इन पर मतलब शफकतें की। और आज हमजा भाई के अल्फाज है कि मेरे वालिद साहब ने मेरी बहुत हिम्मत बढ़ाई है। माशाल्लाह। तो भाई साहब ये क्या बचपन से ही दोनों के साथ ये प्रॉब्लम रहा? जी हाँ, बचपन से ही थे। इनके पैदाइश से पाँव जो है ना अंदर घूमे हुए थे, पंजे दोनों। अच्छा। वो स्टेप बाय स्टेप डॉक्टर ने ऑपरेशन 6 ऑपरेशन किए इनके। अच्छा। एज वाइज इनके। लेकिन अभी भी ये चल नहीं सकते? अभी चल लेते हैं, आप मोहताज तो हो गए हैं। अच्छा। इनको 3 व्हील बाइक बना के दिए मैंने। अच्छा। उसमें कॉलेज चले जाते हैं, फैजान मदीना आते हैं, इस्लामा में यहाँ खुद ही चले जाते हैं। जॉब भी कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अरे पढ़ भी रहे हैं। तो जॉब पे या कहीं जाते आते में वो प्रॉब्लम होती है क्या? कोई प्रॉब्लम नहीं होती। अच्छा, वहाँ पर लोग आपको इस वजह से डिस्करेज या कोई हौसला शिकनी वगैरह तो नहीं करते? नहीं। पैरों की वजह से? अच्छा, माशाल्लाह। इनको बहुत हिम्मत देते हैं। इनको कहते हैं आप बैठे रहे, आपको जो चाहिए हम ला के देंगे। वाह। हाँ, इतने इनको माशाल्लाह तो ये नहीं सुन सकते या ये आला लगा के सुन लेते हैं? आवाज आ रही है मेरी? आप ये बताओ, सुन रहे हो मुझे आप? आवाज आ रही है मेरी? थोड़ा सा आती है। अच्छा। इनका नाम क्या है? मोहम्मद आसिफ। आसिफ भाई। तो आसिफ भाई कुछ क्या करते हैं वैसे? कुछ और भी आप इनको तरबियत दिलवा रहे हैं कुछ? नहीं, कुछ इशारों वगैरह से? हाँ, ये साइन लैंग्वेज तो ये जो है इनको आती है। साइन लैंग्वेज आती है? हाँ, साइन लैंग्वेज आती है। लाजिम पढ़नी है इंशाल्लाह। माशाल्लाह। चलें नाजरीन, एक ऐसा खानदान, अभी मजीद बहुत सारी बातें इनसे करते हैं कि वालिद साहब आपने देखा कि अमीन भाई के दोनों पैरों में प्रॉब्लम है, रक्षा चलाते हैं। एक बेटा जो है उनका वो भी पैरों से माजूर है मगर उनको 3 व्हीलर स्कूटर बना के दी है और जॉब पे भी जाते हैं और साथ साथ माशाल्लाह इज्तिमा में भी आते हैं। और एक बेटा उनका समाज से महरूम है। पहले तो मैं चाहता हूँ कि इनकी थोड़ी सी आपको प्रैक्टिकल लाइफ दिखाते हैं ना कि हमारे अमीन भाई कैसे रक्षा चलाते हैं, वो आपको बताते हैं। और हमारे हमजा कैसे मोटरसाइकिल पर जाते हैं, आपको वो भी बताते हैं। वो देखिए मनाजिर, फिर आकर बात करते हैं। ऐ मेरे अल्लाह मुझको आफियत का साथ दे। सब मिले मुझको अगर मिल जाए रब तेरी रिजा। सब मिले मुझको अगर मिल जाए रब तेरी रिजा। अच्छा अमीन भाई, अब थोड़ा सा हम असल में प्रोग्राम क्यों कर रहे हैं, मैं इसकी थोड़ी सी आपको थीम बता देता हूँ कि एक तो आपके दिल में खुशी दाखिल हो, हम आपके घर आए हैं। दूसरा, दुनिया में बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं कि जिनके साथ कोई महरूमी लग जाए ना तो वो मायूसी की तरफ चले जाते हैं। थोड़ी सी डिसेबिलिटी हो जाए, माजूरी हो जाए तो मांगने निकल पड़ते हैं।
مطلب میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ آپ کی جو کیفیت ہے، آپ کے بچوں کی جو کیفیت ہے، ایسی پوزیشن میں تو بندہ پھر مدد مانگنے یا معاذ اللہ بعض اوقات اور لوگوں کی طرف چلا جاتا ہے. آپ بھی اپنے ہاتھ سے کما رہے ہیں، بیٹا بھی جاب کر رہا ہے اس معذوری کے عالم میں بھی، تو یہ آپ کا ذہن کیوں بنا؟ مطلب آپ نے جس کو کہتے ہیں کہ اپنی ہاتھ کی کمائی کو ترجیح کیسے دی؟ شروع سے یہ ہم لوگوں کی میری عادت تھی. ہم لوگ پہلے کالج میں جب میں پڑھتا تھا ہم لوگ اتار آباد میں پہلے رہتے تھے. اچھا، جیکب آباد. جی ہاں. سندھی ہیں آپ لوگ؟ نہیں، مہمان مہمان. اچھا، وہاں کے جیکب آباد کے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ہاں، تو وہاں ہی رہتے تھے. وہاں جو ہے نا کالج بھی میں جاتا تھا اور پارٹ ٹائم کام بھی کرتا تھا. ٹھیک ہے. تو ماشاءاللہ ہم جو ہے نا محنت کی شروع سے عادت. کب سے پرابلم تھا؟ پیر کی پرابلم وہیں سے شروع ہوئی آہستہ آہستہ نا. اچھا، یعنی بہت پرانی ہے؟ پرانی ہے. وہاں الحمدللہ مدنی ماحول بھی ہمیں ملا اور وہاں میں مدرسہ بالغان کی میری ترکیب تھی. اچھا، مدرسہ بالغان. میرا بہت بار جیکب آباد آنا ہوا ہے، تار آباد. جی ہاں، توفیق بھائی کے گھر پہ آپ کہتے تھے. توفیق بھائی میرے بھانجے ہیں. توفیق بھائی اللہ اکبر. دیکھیں وہ میرے بچپن کے دوست ہیں. یعنی ہم جب جاتے تھے وہاں پر جیکب آباد تو توفیق اور علی. جی جی محمد علی. تو وہ جس زمانے میں بھی میری عمر بھی 16-17 سال تھی تو ہم ساتھ ہی ہوتے تھے. تو ہمارا اصل میں نا کراچی کے علاقے میں ایک ہم نے ہر کراچی کے علاقے کو ایک شہر دیا ہوا تھا. تو ہمیں جو شہر ملا تھا نا وہ جیکب آباد ملا ہوا تھا، اتار آباد ملا ہوا تھا. تو ہمارا ہر مہینے قافلہ جو ہے نا وہاں جاتا تھا. توفیق بھائی تو بہت خوش ہوں گے، ان کو بتائیں عبدالعزیز بھائی ہیں. تو بہرحال اچھا، پھر وہاں سے یہ معاملہ ہوا اور آپ نے وہیں سے یہ پلاننگ کی کہ بھائی یہ کام جو ہے نا ہم نے اپنے ہاتھوں سے ہی کرنا ہے. ہاں، وہاں سے پھر ہم نے مختلف پھر میں چیزیں بھی بیچتا تھا. بچوں کی چیزیں ہیں، کچھ میں سپلائی بھی کرتا تھا. 3 ویل میرے پاس پہلے بائک تھی. اچھا، اس میں سپلائی کا کام کرتا تھا. پھر چنے بھی بیچے. پھر میں نے کئی جگہوں پہ جاب بھی کی. جیکب آباد میں؟ ہاں، جیکب آباد میں بھی کی. یہاں بھی پھر شفٹ ہوئے تو یہاں پہ بھی کی. اچھا. اس کے بعد پھر ہم موسمیات چلے گئے تھے، وہاں پہ بھی سپلائی کا کام تھا میرا. تو ابھی پھر میں نے یہاں رکشہ جو ہے نا کا مستقل کام کر رہا ہوں. جاب تھی، جاب میری ابھی چھوٹ گئی ہے. مل جاتے ہیں سواری وغیرہ اور مل جاتی ہے؟ جی ہاں، پہلے میری جاب تھی، پارٹ ٹائم میں رکشہ چلاتا تھا. اب جاب چھوٹ گئی ہے، میں ابھی فل ٹائم رکشہ ہی چلا رہا ہوں. لیکن ابھی جیسے لاک ڈاؤن ہوا یا تو اس میں تو رکشے کا بھی کام ہو گیا. اس میں کچھ آزمائش تھی مگر اللہ تعالیٰ نے اسباب بنا دی. اچھا، اب حمزہ کو بھی آپ نے پھر اپنے کام پر لگایا اور جاب کے لیے لگایا، اس کو بھی یہی ذہن دیا آپ نے؟ جی ہاں، اس کو بھی یہی ذہن دیا. یہ تعلیم حاصل کر رہا ہے. اچھا، یہ میں پوچھ رہا ہوں، یہ کیا پڑھ رہے ہیں؟ یہ اشاروں کی زبان میں؟ ہاں، یہ انٹر میں سائن لینگویج میں ان کو پڑھاتے ہیں نا. انٹر میں ابھی. اچھا، یہ بھی انٹر تک پہنچ گئے وہ سائن لینگویج کے ذریعے؟ جی ہاں. اور بھی بچے آپ کے ہیں؟ نہیں، یہ 2 ہی بیٹے ہیں. اچھا اچھا اچھا، ٹھیک ہے. تو یہ دونوں بچوں کا جیسے ایک طرح سے پیدائشی ہی پرابلم. جی ہاں. اللہ اکبر، اللہ اکبر. تو اللہ پاک آپ کو اور آپ کے گھر والوں کو صبر بھی دے. تو اب آپ ہمارے ناظرین کو کیا میسج دیں گے جو تکلیف میں ہوتے ہیں، پریشانی میں ہوتے ہیں، تو بہت زیادہ مایوسی کی باتیں کرتے ہیں اور معاذ اللہ بعض اوقات لوگ یا تو بھیک مانگنے کی طرف چلے جاتے ہیں یا پھر مایوسی کے ساتھ زندگی ہارنے چلے جاتے ہیں. تو ان لوگوں کو آپ کیا پیغام دیں گے؟ ہو سکتا ہے بہت سارے ناظرین آپ کو دیکھ رہے ہوں گے. ایسے اسلامی بھائی جو ڈسیبل ہیں، جو معذور ہیں، وہ ہمت رکھیں اور اپنے آپ کو بالکل معذور میں فیل نہ کریں. وہ ایسا سمجھیں کہ بالکل میں صحیح ہوں، ہر کام کر سکتا ہوں. حوصلہ رکھے. وہ اگر وہ حوصلہ ہار گئے نا تو پھر اس میں جو ہے نا کام بگڑ جاتا ہے. اور ان کے گھر والے ہیں، پیرنٹس ہیں، بھائی ہیں، بہنیں ہیں، ان کا حوصلہ بڑھائیں، ان کو اویئرنیس دیں. مختلف ورکشاپ وغیرہ ہوتی ہیں دوسری جگہوں پہ، ہم لوگ بھی کافی جگہ جاتے رہے ہیں. اچھا، اویئرنیس کی ورکشاپس ہوتی ہیں. ایسے ڈسیبل جو ہے انسٹیٹیوٹ بھی ہوتے ہیں جن میں بتایا جاتا ہے کہ آپ جو ہے نا اس چیز کو بالکل آپ لے کے نہ بیٹھ جائیں. باہر آپ نکلیں، لوگوں سے ملیں. اچھا، دعوت اسلامی کے ماحول میں آپ کی آنا جانا اجتماع میں اور باقی چیزوں میں بھی آپ کی رہتی ہے ترکیب؟ جی ہاں، الحمدللہ. اچھا، ہفتہ اجتماع وغیرہ میں جب آپ لوگ آتے ہیں 3 دن کے خصوصی بھائیوں کے ساتھ فیضان بھائی کے قافلے میں بھی ہم لوگ تینوں اسلامی بھائی. اچھا، تینوں ساتھ گئے تھے؟ جی ہاں. ارے واہ، کافی مرتبہ گئے ہیں. اچھا، ماشاء اللہ. فوزیل باپو کے ساتھ بھی ہم لوگوں نے 3 دن کا حیدرآباد میں اجتماع کیا تھا. مدنی قافلے؟ ہاں، مدنی قافلے. تو مدنی قافلے میں جاتے ہوں گے تو جو آپ کی رکشے کی کمائی ہے وہ تو ان دنوں میں نہیں ہوتی ہوگی، تو یہ قربانی دے کے آپ جاتے ہیں؟ جی ہاں، الحمدللہ الحمدللہ. اللہ تعالیٰ اس کا نعم البدل عطا فرما دیتا ہے. کچھ نہ کوئی ایسا ہو جاتا ہے سلسلہ نہ چل جاتا ہے. مدنی قافلے کے جو خرچہ وہ بھی آپ دیتے ہیں؟ جی ہاں، الحمدللہ خود دیتے ہیں؟ ہاں، وہ پہلے ہم جمع کرواتے ہیں. اللہ اکبر. ناظرین سوچ رہے ہیں آپ، بہت ساری باتیں میں آپ سے انشاءاللہ یہاں سے نکل کر کروں گا، لیکن کچھ باتیں آپ سمجھ رہے ہوں گے کہ ایک نارمل سا گھرانہ رکشہ چلا کر گھر چلانا، مگر اس دوران بھی مدنی قافلوں میں جانا، ان 3 دنوں کے لیے گویا اپنی روزی اور روزگار کو چھوڑ دینا، پھر مدنی قافلے میں جاتے ہوئے بھی اپنی جیب سے پیسے دینا، یہ توکل کی کیسی مثال ہے، یہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی کیسی مثال ہے. شاید بہت سارے ناظرین وہ ہیں کہ ہم لاکھوں روپے خرچ کرتے ہوں تو ہمارے لیے شاید ان لاکھوں کی اتنی قدر نہیں ہوگی جو ان کے لیے ان چند 100 اور 1000 روپوں کی اہمیت ہوگی.
کیا بات ہے ماشاءاللہ. اور حوصلہ دیکھیں, پھر نیکی کے کاموں میں انوالومنٹ دیکھیں. حمزہ بیٹا آپ بھی اجتماع میں آتے ہیں؟ جی جی, اچھا, ہر جمعرات کو. ہر جمعہ اپنی موٹر سائیکل پہ جاتے جی ہیں؟ اچھا. اور پھر اس کے بعد مدنی قافلے میں بھی ابو کے ساتھ گئے ہیں؟ جی جی. آپ جب چھوٹے تھے, ظاہر ہے آپ کے پیروں میں یہ پرابلم رہا, تو آپ کو کبھی کبھی تو فیل ہوتا ہوگا نا پیر نہیں ہے, تو آپ نے کبھی ہمت نہیں ہاری, یا کیا پیغام دیں گے ایسے نوجوانوں کو جو ہمیں سن رہے ہیں کہ بعض اوقات شکوہ شکایت, تو آپ کو ابو کی طرف سے کیا ایسی ہدایات ملی یا کیا تربیت ملی؟ میرے ابو نے مجھے ہمیشہ حوصلہ دیا ہے کہ ہار نہیں ماننی چاہیے. میں دوسروں کو بھی یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ ہار نہیں مانے اور اپنی معذوری کو اپنی مجبوری نہ بنائیں. ماشاءاللہ. آپ ہر وہ کام کر سکتے ہیں جو ایک عام بندہ کر سکتا ہے, وہ ہر چیز اچیو کر سکتے ہیں جو ہر عام بندہ اچیو کر سکتا ہے. ماشاءاللہ. اور میرے ابو نے مجھے ہمیشہ حوصلہ دیا ہے کہ ہمت نہیں آنی چاہیے. اسی حوصلے کو میں آگے لے کے چلتا گیا تو آج اس مقام پر ہوں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور اس کا سارا کریڈٹ میرے والد اور میری والدہ کو جاتا ہے, یقیناً, اور پیر و مرشد کا بھی فیضان ہے, ماشاءاللہ, ان کی دعائیں ہیں. ماشاءاللہ. دعوت اسلامی کے ماحول میں جیسے آپ نے بتایا آپ مدنی قافلوں میں جاتے ہیں یا آپ اجتماع میں جاتے ہیں, تو وہاں کبھی ایسا محسوس ہوا کہ اسلامی بھائیوں نے آپ کو کوئی حقیر جانا ہو, یا مدنی قافلے میں آپ کی حوصلہ شکنی کی گئی ہو, یا سپورٹ ملتا ہے آپ کو؟ نہیں, وہاں تو بالکل بھی ایسا محسوس نہیں ہوا. وہاں تو بلکہ سپورٹ ملتا ہے اور حوصلہ بھی وہاں ملتا ہے. وہاں ایسا محسوس نہیں ہوا. ماشاءاللہ. یعنی دعوت اسلامی کی جو خصوصی اسلامی بھائیوں کی مجلس ہے وہ آپ کا خیال رکھتی ہے؟ جی جی جی, ماشاءاللہ. یہ کمال ہے ناظرین دعوت اسلامی کا کہ وہاں ایسے عاشقان رسول کو ہیلپ آؤٹ کیا جاتا ہے, ان کی گویا مدد کی جاتی ہے, حوصلہ بڑھایا جاتا ہے, انہیں علم دین بھی سکھایا جاتا ہے. تو ماشاءاللہ یہ ایک بڑا, میں کہوں گا کہ صابر گھرانہ ہے, بڑا شاکر گھرانہ ہے. آپ نے جیسے کہا کہ امین بھائی مسکرا ہی رہے ہیں, اور ماشاءاللہ آپ اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں اس کے ہر حال میں اللہ کا شکر. یہ باپا کا فیض ہے ماشاءاللہ. میں تقریباً 15 سال کے بعد باپا سے, میں جب کراچی آیا تھا نا, ہاں, کے بعد پھر میں تھوڑا ڈی ایکٹیویٹ ہو گیا تھا. کچھ ایسے معاملات میں مطلب میں بیمار, پھر بچے, پھر ان کا ٹرانسمیشن, ان کا آپریشن, تھوڑا میں تو نا ماحول سے تھوڑا دور ہو گیا تھا, کافی ایکٹیو نہیں ہوا مطلب اس میں. مطلب اجتماع وغیرہ میں جاتا تھا مگر اس میں فلی ماحول میں نہیں آیا. صحیح ہے. وہ کچھ ذمہ تداری نہیں لی میں نے. پھر باپا سے میں نے تقریباً 15 سال یا 18 سال کے بعد میں نے ملاقات کی نا, تو باپا نے مجھے پہچان لیا. اور 18 بعد میں میری ملاقات. اچھا, ملاقات وہاں ہوئی؟ ہاں, وہاں باپا تشریف لائے تھے. وہاں میمن مسجد میں میرے والد صاحب متولی تھے, وہاں اجتماع کی انہوں نے ترکیب بنائی نا. صحیح ہے. جب فیضان مدینہ نہیں تھا وہاں پر, پھر تو وہاں سینما گھر تھا, ایک سینما گھر کو دعوت اسلامی والوں نے ماشاءاللہ پرچیز کیا. ہاں, اتار آباد میں, جیکب آباد میں ان کو پرچیز کیا. پھر وہاں فیضان مدینہ بنایا. ابھی جامعۃ المدینہ بھی ہے, اور میرے خیال میں وہ مدرسۃ المدینہ بھی وہاں چل رہا ہے. کیا بات ہے, سبحان اللہ. پاپا نے مجھے یاد رکھا, میرے وہ پہچان گئے آپ کو 1500 سے. اللہ. اور پھر اس کے بعد آپ دوبارہ سے دعوت اسلامی کے ماحول میں ایڈ ہو گئے. جی ہاں, ماشاءاللہ. باپا کے بعد نظر میں بھی ہمیں باپا نہ بھولے, قبر و آخرت کی منزلیں بھی ہمیں باپا آسانی سے پار کروا دے. انشاءاللہ انشاءاللہ. مرشد نے جب یہاں یاد رکھا ہے تو وہاں بھی یاد رکھیں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ انشاءاللہ. امید ہے کہ آپ کا یہ پروگرام بھی امیر اہل سنت دیکھیں تو انشاءاللہ آپ کو مزید دعاؤں سے نوازیں گے انشاءاللہ. تو پھر داڑھی کیسے رکھی ہے آپ نے؟ داڑھی الحمدللہ شروع سے, جب سے آپ کی داڑھی ہے؟ جب سے ہونش سنبھالا ہے داڑھی. اچھا اچھا, ماشاءاللہ. تو دعوت اسلامی کا ماحول آپ کو کب سے مل گیا تھا؟ میں تقریباً 20-25 سال کی عمر میں میرے کو مل گیا تھا ماحول وہاں پر. ہاں, وہیں جیکب آباد. جی ہاں, وہاں پھر عبد الرحمان بھائی ہوتے تھے, اب وہاں شفٹ ہو گئے. یہ بھی یہیں آ گئے نا. عبد پہ نگران تھے. ہاں, وہاں نگران تھے نا. جب وہ نگران تھے جب ہم آتے تھے. اچھا, جب میں بھی تھا وہاں مدرسہ بالغان کی میری تربیت. ہم پتہ کہاں رکتے تھے, وہ بالکل تھانے کے ساتھ ایک مسجد تھی, پولیس اسٹیشن تھا, اور اس کے ساتھ ہی مسجد تھی, اور اس کے سامنے بازار تھا, اور بازار میں جیسے بخاری مسجد ہو سکتا ہے, وہیں اجتماع بھی وہیں ہوتا تھا نا. وہیں اجتماع وہیں ہوتا تھا, وہیں ہوتا تھا. اور بالکل مسجد کے پیچھے ہی پولیس کا ایک میدان تھا اور پولیس اسٹیشن بھی تھا. کتنے سال پہلے کی بات بتا رہے ہیں آپ؟ ہاں, میرا خیال ہے کہ یہ شاید میں اگر کہوں تو یہ 1992 93 کی بات ہوگی. وہی 25-30 سال. وہی بات 25 سال پرانی بات. اس وقت آپ پر کوئی تنظیمی ذمہ داری بھی نہیں تھی؟ ہمارے پاس کوئی تنظیم ذمہ داری, میں ذیلی نگران تھا. تو ہمارے علاقے سے ہر مہینے, اس زمانے میں 4 دن کا قافلہ جاتا تھا, تو ہم 4 دن کے قافلے میں گئے. اچھا, وہاں ابھی تھوڑے دنوں پہلے میں جیکب آباد کو یاد کر رہا تھا کہ ایک بار ہم اسی گرمی میں جیکب آباد گئے تھے, اور جیکب آباد کی, اتار آباد کی گرمی, اللہ اکبر. مجھے یاد ہے اچھی طرح, ہمارے امام صاحب, جس مسجد کے امام صاحب تھے, اللہ ان کو جنت نصیب کرے, پتہ نہیں اس وقت بھی بزرگ تھے, حیات ہیں کہ نہیں, تو وہ ایک ڈول کے اندر برف ڈال کر, اور جب ہم قافلے والے آتے تھے نا تو وہ اس میں وہ نیمبو نچوڑ کے ہمیں شکنجین بنا کے پلاتے تھے. ہم رات میں بھی کئی بار اٹھ جاتے تھے, نیند نہیں آتی تھی, تو گرمی ایسی تھی. لیکن ماشاءاللہ وہ ایک جذبہ تھا مدنی قافلے کا. پھر اسی بازار میں ہم نیکی کی وہیں توفیق بھائی سے اور
अली भाई से मुलाकात हुई, हाँ उनके वहीं से मुलाकात हुई, उनकी दुकान भी वहीं थी। और बहरहाल अल्लाह पाक। अच्छा फिर वहाँ उसी मस्जिद से आगे जाकर शायद गुड़ की एक वो गुड़ मार्केट थी, गुड़ की पूरी मंडी थी, हम वहाँ जाते थे, गुड़ के व्यापारियों को दावत देते थे। और यही रोड सीधा चलते हुए जाए तो रेलवे स्टेशन आ जाता था, यानी हम रेलवे स्टेशन से पैदल ही आ जाते थे। सही है ना? सही, अभी तक याददाश्त सही है ना? जी अल्हम्दुलिल्लाह याददाश्त ठीक है। तो वो हम ट्रेन से उतरते थे और पैदल ही स्टेशन से हम मस्जिद आ जाते थे, और पैदल से जब वापस आना होता तो स्टेशन पे आ जाते। सक्खर से मेरा ख्याल है 1.5-2 घंटे लगते थे जैकोबाद जाने में। अब तो इतना बुलाते हैं ताराबाद वाले कि अब आप कभी अच्छा एक बार क्या हुआ कि मैं डेरा अल्लाह यार जामिअतुल मदीना का दौरा करने और वहाँ मुलाकातें करने गया, बलूचिस्तान का एक शहर। तो डेरा अल्लाह यार और जैकबाबाद, जिसको हम ताराबाद कहते हैं, ये जैकबाबाद सिंध का बॉर्डर है और डेरा अल्लाह यार जो है वो बलूचिस्तान का बॉर्डर है। उसके दरमियान एक पुल ही है, 20-25 मिनट का बस एक रास्ता है। तो मैं वहाँ गया तो मुलाकात हो रही थी, कहा ताराबाद तो बहुत करीब है। तो मैंने कहा मैं बचपन में बहुत आया हूँ, और इस तरह के 2 हमारे दोस्त बन गए थे, अब तो पता नहीं कहाँ होंगे। तो उन्होंने कहा वो तो बहुत बड़े व्यापारी हो गए हैं। तो मैंने कहा उनको इतला करें अब्दुल भाई आए, वो रातों रात गाड़ी लेकर आ गए, वो इतना खुश हुए, मुझे गाड़ी में बैठाया, मुझे ताराबाद ले गए, बोला आप घर पे ही रुकेंगे हमारे, मतलब बलूचिस्तान से सिंध का सफर करवा दिया। ले गए मुझे। फिर हम गए, वहाँ बातें हुई, मैंने उनको समझाया भी कि मैंने कहा देखिए आप मेरे साथ ही मदनी माहौल में आए थे, मैं भी उस जमाने में छोटा सा था, इनकी एज बल्कि इनसे भी छोटी एज थी, दाढ़ी भी मेरी नहीं आई थी। तो भाई आप भी उस जमाने में मेरी एज के थे, तो अल्लाह ने मुझसे कुछ काम ले लिया तो आप भी करें। फिर माशाल्लाह नियत भी की थी। अली भाई से मेरा ख्याल है मेरी हज पे भी मुलाकात हुई थी शायद, हज पे भी मुलाकात हुई थी। फिर अल्लाह उन दोनों भाइयों को सलामत रखे, अगर हो तो सलाम दीजिएगा, ये तो बड़ा अच्छा लगा। अच्छा पर्सनली मैं आपको बताऊं, मुझे ऐसा फील होता है मेरी भी आपसे जगह में मुलाकात हुई, क्योंकि जब उनसे हुई है, क्योंकि मुझे चेहरा बहुत और आपकी बातें शनासा ही लग रही हैं, यानी उस जमाने में भी आप वही थे ना? जी हाँ। आप क्या करते थे? इनके साथ ही थे? मैं शायद मैं यहाँ कराची शिफ्ट हो गया था शायद। अच्छा। आपसे मुलाकात नहीं 92 में 92 में आ गए थे आप यहाँ पर? हाँ शायद यहाँ आ गए थे। अच्छा, ऐसा पता नहीं गया। तो फिर आप एक ही खानदान के हैं तो वो सिमिलर अंदाज बात का आ रहा है। अच्छा ये अब ये बताएं कि आज हमजा भाई आप अब्दुल भाई घर पर आ गए, आपकी क्या मतलब कैफियत है, कैसा मतलब आपका यकीन आ रहा है, और कैसा महसूस कर रहे थे कि टेलीफोन बात हो रही है और अचानक दरवाजा खुला और सामने से अब्दुल भाई आ गए? अल्हम्दुलिल्लाह ये हमें बहुत खुशी हुई और एक सरप्राइज था, बहुत खुशी हुई। और अब्दुल हबीब भाई को यही पैगाम देना चाहूँगा कि अब आते रहा करें। अच्छा माशाल्लाह। चलें आपके लिए कुछ तोहफा भी लाए, हमारे एहसान भाई जो हैं माशाल्लाह, हमारे सिलसिले में हम एक इनके घर जाते हैं, उनको एक छोटा सा तोहफा भी देते हैं। ये तकलीफ आप बैठेंगे आपके पूरे घर वालों के लिए इंशाल्लाह, ये लीजिए। इनके लिए हम कुछ तबरुकात भी दें। और माशाल्लाह जो ज़हनी आजमाइश आप देखते थे ना, फाइनल भी देखा तो उसमें हम तबरुकात देते। आप बैठ रहेंगे तो वो तबरुकात भी आपके लिए लाए माशाल्लाह। मदीने तबरुक का पानी भी है, मदीने की तस्बीह भी है, गिलाफ़े काबा या काबे का अस्तर होगा माशाल्लाह आपके घर में तबरुक नबी शरीफ के कालीन माशाल्लाह। अच्छा तस्बीह मदीना भी है, इत्रे मदीना भी है, 14 मुबारक इसमें पानियों का मजमुआ जी इसमें माशाल्लाह। इंशाल्लाह आप मदीने जाकर भी देखेंगे, इंशाल्लाह काबा देखेंगे, जाकर भी देखेंगे इंशाल्लाह। हाजिरी हुई है कभी आपकी? ये एक बार हुई है। अच्छा माशाल्लाह। इंशाल्लाह फिर जाएंगे, अल्लाह ने चाहा तो जरूर जाएंगे इंशाल्लाह। अब आप हमारे नाजरीन को कोई पैगाम दीजिए कि वो आपकी कैफियत को देखकर क्या अपने अंदर हौसला पैदा करें और अल्लाह की रज़ा पर राजी रहें। अगर कोई किसी मुश्किल में देख रहा है, कोई बीमार है हमें देख रहा है, कोई गरीब है हमें देख रहा है, किसी के पास बहुत छोटा सा घर है और वो हमें देख रहा है, तो आप उन्हें क्या, आपकी जिंदगी को वो देख रहे होंगे, क्या पैगाम देंगे? मैं उनको यही पैगाम दूंगा कि वो हिम्मत ना हारें और जो है ना अपनी किसी भी चीज़, जो भी उनके साथ कोई भी मसला है तो उसको मजबूरी ना बनने दें और हौसले के साथ उसको जो है ना आगे लेके चले और अल्लाह की रज़ा पर राजी रहें। हर दम शुक्र करें, ना शुक्री का अलवाज कभी भी ना बोलें, माशाअल्लाह। हर हाल में शुक्र, या अल्लाह तेरा शुक्र है, जिस हाल में रखे जिस हाल में रखे। अच्छा हमजा नात पढ़ते हैं, चलें एक दो शेर में नात शरीफ को सुनाए ना इंशाअल्लाह। नूर वाला आया है, नूर लेकर आया है, सारे आलम में ये देखो कैसा नूर छाया है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह। जब तलक ये चांद तारे झिलमिलाते जाएंगे, जब तलक ये चांद तारे झिलमिलाते जाएंगे, तब
तलक जश्ने विलादत हम मनाते जाएंगे। नूर वाला आया है, नूर लेकर आया है, सारे आलम में ये देखो कैसा नूर छाया है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। हज़रत आप तशरीफ़ ही लाएं तो हमको यहाँ पर अमीर अहले सुन्नत के ज़रिए कादरियत इस सिलसिले में दाखिल फरमा दें। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। तौबा करता हूँ मैं, हो कोई भी हाल दिल में हो, सदा शुक्रे खुदा, दूर हो मेरी ज़बां और दिल से भी शिकवा गिला। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। रब करीम हम सब का जमा होना अपनी बारगाह में कबूल फरमा। ऐ अल्लाह हम सब के तमाम सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ़ फरमा, हम सब को ज़वाल नेमत से बचा। हमारे अमीन भाई और इनके घराने पर रहमतों और बरकतों का नुज़ूल फरमा, इनके रिज़्क़ हलाल में बरकत अता फरमा। ऐ अल्लाह जो बीमारी इन्हें मिली है, इनके सब्र के बरकत से इनको खूब अजर अता फरमा। ऐ रब्बे करीम इनके तमाम मुश्किलें और परेशानियों को आसान कर दे। और अल्लाह हमें भी इनकी हालात को, इनके सब्र को देखते हुए अपने अंदर भी सब्र और शुक्र पैदा करने की तौफीक अता फरमा। हमारे नाज़रीन में भी जो बीमार हैं, जो परेशान हाल हैं, मेरे मौला इन सब की परेशानियां और बीमारियां दूर फरमा दे। ऐ रब्बे करीम, ऐ रब्बे करीम हमारी दुनिया भी अच्छी कर दे, हमारी आखिरत भी अच्छी कर दे। अमीन भाई को अपने घर वालों के साथ बार बार हरमैन तय्यबैन की हाजिरी अता फरमा, मदीना दिखा दे, मक्का दिखा दे, काबे का तवाफ नसीब कर दे। ऐ अल्लाह इनको हज की सआदत भी अता फरमा। व सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्किही मुहम्मद व आलिही व सहबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। जी अमीन भाई, अब्दुल हबीब भाई तशरीफ़ लाए थे माशाअल्लाह, और आपके लिए तबरुकात भी आए, तोहफे भी आए, मुलाकात भी हुई, मुरीद भी बने। क्या कैफियत है? हमें बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था कि इस तरह अचानक हमें इस तरह की खुशी मिल जाएगी। तो हाजी साहब हमारे घर पे गरीब खाने पे तशरीफ़ ले आएंगे। नाजरीन, एक ऐसी मुलाकात जिसको कहने के दिल भी हिल जाता है, दिमाग भी हिल जाता है। लोगों की कैफियत, उनकी मजबूरियाँ, उनकी परेशानियाँ, लेकिन कमाल के लोग थे। हसन भाई, कैसा चेहरे पे मुस्कुराहट और इत्मीनान छलक रहा था। आप ज़रा सोचें नाजरीन, खुद भी माजूर, बच्चे भी माजूर, और एक से बढ़कर एक माजूरी। एक बच्चे के पैर सही नहीं है तो दूसरे बच्चे को शुगर भी है, इंसुलिन लग रही है, समात भी नहीं है। बूढ़े बाप के तो जवान बेटे ही सहारे होते हैं ना, बच्चे भी यही दो हैं। मगर क्या इत्मीनान था, क्या मुस्कुराहट थी, फिर क्या मजहबी जहन था। सुभान अल्लाह, ये दावत इस्लामी के माहौल की बरकत है कि उनको कैसी तवक्कुल और जिसको आप कहें कि अल्लाह की रज़ा पर राज़ी रहने का जहन था। इसके लिए जितने अल्फाज कहे जाएं कम है। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे बिल्कुल भी वो अल्फाज मेरे साथ नहीं दे रहे वो अल्फाज। मतलब ये अब यकीन आ रहा है कि वो आए तो चले गए, या मतलब ऐसा लग रहा है कि ख्वाब था? और नहीं, वो आए बिल्कुल, हमें अपना फैजान दे के गए अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह। और भाई साहब, इसमें जो है ये चीज जो मदनी माहौल से ये वाबस्ता होगा ना शुरू से। जी जी। इसकी वजह से आप देखें, इनके आंसू अगर निकले भी ना, हाँ। इस वजह से निकले कि मैं तकलीफ में हूं, बल्कि इस वजह से निकले कि यार अल्लाह ताला मेरे ईमान सलामत रखे। मदीने की हाजिरी पे। हाँ, मदीने की हाजिरी पर निकले। अल्लाह, तो ये अल्हम्दुलिल्लाह ये मदनी माहौल की बरकत, बहुत प्यारी बात और कही बल्कि आपने। हम जैसे लोगों के लिए सीखने के लिए एक लेसन है, हाँ। एक सबक है बहुत बड़ा, कि बंदा इतनी तकलीफ में, उसकी औलादें बिल्कुल बेचारी एक माजूरियत की कैफियत में, खुद भी माजूर की कैफियत में है, लेकिन सब्र और शुक्र कितना कि उसके चेहरे की मुस्कुराहट ही नहीं जाती। क्या खूबसूरत बात की आपने कि उसकी पूरी हमारी कॉन्वर्सेशन में कहीं भी उन्होंने ये नहीं कहा कि मैं बड़ा, या अच्छा ये भी नहीं कहा कि आप दुआ कर दें कि मेरी ये माजूरी ख़त्म हो जाए। यानी अल्लाह की रज़ा पर रज़ा का ये आलम था। और आखिरी वक्त मुझे कलमा मिल जाए, सकरात के आलम में मेरे मुर्शिद मेरी मदद कर दें, या फिर मदीने चला जाऊँ। ये क्या है नाजरीन, ये बिलीव करें कि ये वो फैमिली है जो हम सब के लिए गोया एक रोल मॉडल है, कि हम थोड़ा
ذرا سا نقصان کاروبار میں ہو جائے, فیملی میں تھوڑا سا پرابلم ہو جائے, بچہ بیمار ہو جائے, خود بیمار ہو جائے, تو اتنی مایوسی والی باتیں کرتے ہیں لوگ. پھر ایسا نہ کیا کریں. حمزہ بھائی آپ کی کیا کیفیت ہے؟ کل تک اسکرین پہ دیکھتے تھے, آج گھر میں آ گئے ٹیلی فون پہ بات کرتے کرتے. جی اچانک سرپرائز ملا, بہت خوشی ہوئی, اور بہت خوشی ہوئی. اچانک یہ آئے, اور آپ جب فون پہ بات کر رہے تھے جب بھی ہمیں بہت خوشی تھی, اور یہ اچانک آئے اور زیادہ ہمیں خوشی ہوئی. سچی بات یہی ہے کہ ہمدردی سلسلہ کر کے جب بھی ہم باہر نکلے نا تو ہم خود کچھ سیکھ کے ہی آ رہے ہوتے ہیں. ہم اللہ کی نعمتوں پر شکر ادا کرنے والے اور بن جاتے ہیں, اور ذہن بنتا ہے کہ یار کتنا نوازا ہمیں اللہ تعالیٰ نے. تھوڑی بہت مشکلیں کس کے ساتھ نہیں ہوتی, لیکن اتنی ایسی لائف. اب یہ ان لوگوں کے لیے بھی درس ہے جو کام نہیں کرتے اور بہانے تلاشتے ہیں اور پھر لوگوں سے مانگتے ہیں. ایک بات یاد رکھنا میرے بھائیوں, اگر مجھے اسلام بھائی سن رہے نا, مانگنے کی عادت نہ خود ڈالنا نہ اپنے بچوں کو ڈالنے دینا, کیونکہ جو ہاتھ پھیل گیا نا وہ پھیلا ہی رہتا ہے. ہمیشہ یاد رکھیے گا, کیونکہ پھر اس کے بعد کمائی کی طرف ذہن نہیں جاتا. اپنے ہاتھ کمائی جو ہے نا اس کی بات ہی اور ہے. اور بہت خوددار تھے ماشاءاللہ, ہمیں انہوں نے خود ہی ماشاءاللہ کھلایا پلایا اور ماشاءاللہ اتنا پیار دیا. اللہ ان کے گھرانے کو سلامت رکھے, اور اللہ کرے کہ اس طرح کے ہمارے پروگرامز دیکھ کر لوگ صبر کے عادی ہوں, شکر کے عادی ہوں, اللہ نے جو دیا ہے اس کو بہت سمجھیں. اس طرح کے لوگوں کی لائف دیکھ کر اپنی نعمتوں پر شکر ادا کریں, اور پھر کبھی وہ کہتے ہیں نا کہ کسی کو حالات کیوں بتائیں, کسی کا احسان کیوں اٹھائیں, تم ہی سے مانگیں گے تم ہی دو گے, تمہارے در سے ہی لو لگی. یقین کریں ایسے لوگ نوازے بھی جاتے ہیں, مانگنے والے کی عزت بھی ختم ہو جاتی ہے. لوگ پیسے دے دیتے ہیں لیکن اس کی معاشرے میں اس کی اور آگے جا کے اس کے بچوں کی بھی عزت نہیں رہتی. اچھا یہ بھی پرابلم ہو جاتا ہے احسان بھائی کہ والد مانگنے والا یا والدہ مانگنے والی ہو گئی نا, بچے بھی پھر مانگنے والے ہو جاتے ہیں. لیکن والد کو جب اب دیکھیے اس بچے نے کیا کہا, حمزہ نے, کہ ابو نے شروع سے انکریج کیا. وہ جب دیکھتا ہے کہ میرے والد وہ رکشہ چلا سکتے ہیں تو میرے پیر نہیں ہے تو میں بھی کچھ کروں گا, جاب بھی کر رہے ہیں, دین کا کام بھی کر رہے ہیں, پڑھ بھی رہے ہیں, تو دیٹس گریٹ. اور یہ وہ ولے ہے. احادیث کا ایک مضمون مجھے یاد آ گیا کہ جو مزدور تھک کر شام کرتا ہے وہ مغفرت یافتہ شام کرتا ہے. یعنی شریعت اپنے ہاتھ سے کمانے والے کو بہت زیادہ پسند کرتی ہے. یہ روایتوں کا مضمون ہے, کتابوں میں لکھا کہ جب بندہ حلال روزی کمانے کے لیے ذلت کی جگہ پر کھڑا ہوتا ہے, اس کے گناہ ایسے جھڑتے ہیں جیسے خزاں میں درختوں کے پتے جھڑتے ہیں. تو آپ یہ نہ سوچیں یہ کام چھوٹا ہے, کام کوئی چھوٹا نہیں ہوتا. حلال ہے تو سبحان اللہ, اللہ پاک اس میں برکت ڈال دے گا. تو بہرحال ناظرین, ہمارا آج کا سلسلہ کیسا لگا آپ کو, ہمیں فیڈ بیک بھی دیجیے گا, اچھی نیتیں بھی کر لیں, صبر و شکر کے ساتھ زندگی گزاریں. اور ہم چاہیں گے کہ ہمارا یہ پروگرام جب آن ایئر ہوا کریں تو آپ کی اس طرح کے میسج آئیں کہ اس سلسلے کو دیکھ کر ہم نے اب اپنی مشکلوں کو بھول گئے, اللہ کی رضا پر راضی رہے, نیا حوصلہ ملا, نئی امید ملی. بدقسمتی سے کچھ لوگ خودکشی کی باتیں کرتے ہیں, اور کتنے بھی پریشان کیوں نہ ہو جائیں, خودکشی علاج نہیں ہے, یہ حرام موت ہے. بلکہ یہ بھی روایتوں کا مضمون ہے کہ بندہ جس چیز سے خودکشی کرتا ہے نا, یہ جس طریقے سے, وہ قیامت تک اس پر وہ عذاب جاری رہتا ہے. تو یہ بالکل آپ کبھی بھی نہ سوچیں, اللہ کی رضا پر راضی رہیں, ہمت رکھیں, ہمت مردہ مدد خدا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ہو کوئی بھی حال دل میں ہو, صدا شکر خدا, دور ہو میری زبان اور دل سے بھی شکوا